बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल मैं कोकब नियाज़ी हूँ। मेरे साथ मौजूद हैं सैयद मुसव्वर ज़ंजानी साहब, वेरी फेमस एस्ट्रोलॉजर। रूहानी सिलसिले से ताल्लुक़ है, ज़ंजानी सिलसिले से ताल्लुक़ है। आप देख रहे होंगे ज़ंजानी साहब के साथ साथ मेरे साथ ये टेबल पर ये जो परफ्यूम्स हैं ये भी मौजूद हैं। ये ज़ोडिक साइन के आप लोगों के रिलेटेड परफ्यूम्स हैं। ज़ंजानी साहब ने लॉन्च किए हैं, सेंट्स ऑफ ज़ोडिक। इस चैनल पे आपको वेबसाइट भी मिल जाएगी, शेयर भी मैं कर दूंगा, पहले भी करता हूँ। तो आप अपना ऑर्डर प्लेस करवा सकते हैं अपने ज़ोडिक साइन के मुताबिक। आप लोग कोई भी ज़ोडिक साइन के रिलेटेड आप लोग परफ्यूम मंगवा सकते हैं। जब विजिट करेंगे आप लोगों को तमाम डिटेल्स वहाँ पे मिल जाएंगी। आप लोग ज़रूर मंगवाएं। आपकी लाइफ पर, आप लोगों के इर्द गिर्द माहौल पर बहुत अच्छे इसके असरात हैं। अगर आप लोग यूज़ करेंगे, आप लोगों ने फीडबैक भी ज़रूर देना है। हमारा टॉपिक आज जो ज़ंजानी साहब से मैंने डिस्कस करना है वो बड़ा डिफरेंट टॉपिक है। टॉपिक ये है कि एंजल नंबर पे मैंने आज बात करनी है। हाँ, एंजल नंबर के बारे में पता नहीं आप लोगों ने सुना है कि नहीं, लेकिन आज ज़ंजानी साहब बताएंगे कि एंजल नंबर होता क्या है और निकाला कैसे जाता है। डेट ऑफ बर्थ से, ये मैं बता देता हूँ, डेट ऑफ बर्थ से निकाला जाता है। इसके आप लोगों की ज़िंदगी पर क्या असरात होते हैं। बार बार कोई ऐसे नंबर हैं जो आप लोगों को नज़र आते हो, बार बार कोई काम करने लगते हो, गाड़ी का, मोबाइल का, कोई ऐसी आप लोगों के माइंड में आता हो कि ये नंबर यार मुझे बार बार नज़र आ रहा है, इसका क्या मतलब है। ये तमाम मतलब जो आप लोग जानना चाहते हैं यही ज़ंजानी साहब ने आज समझाने हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? अल्लाह के रहम है कौका, आप ठीक हैं? खैरियत अल्लाह से का हैं? शुक्र, बहुत शुक्रिया सर, आपने कीमती आपकी वक्त दिया। मोहब्बत है कौका। और आज का टॉपिक अगर हम लोग देखें तो बहुत सारे लोगों के क्वेश्चंस भी आते हैं और इसके बारे में लोगों ना बड़े मुतजस्सिस हैं, जी जी क्योंकि इसके बारे में बहुत सारे लोगों को ज़्यादा नो हाउ नहीं है। बिल्कुल। उन्होंने सुना ज़रूर है और सुना भी ज़रूर है और देखा भी ज़रूर है। और कुछ ऐसे नंबर्स होते हैं जो कि लोग हमें बताते हैं कि मतलब हम कोई काम करने लगते हैं तो हमें ये सिंगुलर नंबर बहुत ज़्यादा नज़र आता है, जी या हमें समटाइम्स दो नंबरों का आपस में यकजा होना या तीन नंबरों का इकट्ठा होना अक्सर औकात नज़र आ रहा होता है। ठीक है। और समटाइम्स ऐसा होता है कि वो नंबर जो आपको बार बार नज़र आ रहे हैं, आपको वो कुछ ना कुछ इंडिकेट करना चाहते हैं। आपको अल्लाह ताला की तरफ से कोई ना कोई एक निशानी मिल रही है। अगर आपको उन नंबरों की थोड़ी सी साइंस पता हो जी तो आप अपने काम को थोड़ा ज़्यादा बेहतर बना सकते हैं। अच्छा। अगर आपको क्योंकि नहीं पता लेकिन आप फिर भी उन नंबर्स को अपनी किसी भी जगह पे अगर इस्तेमाल कर लें तो तब भी आपकी ज़िंदगी में बरकत आना शुरू हो जाती है। ठीक है। अब एंजल नंबर्स देखा जाए तो बेसिकली क्योंकि हमारी अ, पूरी जो कायनात है या हम खुद बजाते खुद एक ह्यूमन जो है, हर वक्त हमारे साथ दो एंजल्स तो मौजूद होते हैं जी जो कि हमारे राइट और लेफ्ट पे हमारे तमाम तर रोज के नामा अमाल लिख रहे हैं। बिल्कुल। ये हमारा बिलीफ है। तो इस एतबार से एंजल नंबर्स का होना आपकी डेट ऑफ बर्थ के मुताबिक वो सिंगुलर नंबर होता है जो कि आपकी डेट ऑफ बर्थ को प्लस करते करते एक सिंगल डिजिट में आ जाए। अच्छा। जैसे कि फॉर एग्जांपल किसी शख्स की अगर डेट ऑफ बर्थ है, लेट सपोज हम उसको यकम जनवरी कर लेते हैं, यकम जनवरी है और उसकी पैदाइश इसी साल हुई है 2025 में, ठीक है। तो आप इसको प्लस कर लें, 1 + 1 2, फिर आगे 2025 को भी प्लस कर लें, अच्छा। तो 2 + 2 4 और फिर उसके बाद 4 + 2 6 और 6 + 5, 11। तो 11 और 11 को फिर आपस में दोबारा इकट्ठा करना है। अच्छा, इसमें दो चीजें हैं। इकट्ठा अगर करना है मतलब? 1 + 1, अच्छा, 1 1 + 1 + 1 करेंगे तो वो 2 आ टू आ जाएगा, यानी कि वो एंजल नंबर 2 होगा। जाएगा। वो एंजल नंबर 2 होगा उस शख्स की डेट ऑफ बर्थ के मुताबिक। ठीक है। अब अगर दो तरह के एंजल नंबर्स हैं, जी पहला एंजल नंबर है जो कि सिंगुलर डिजिट है। अब वो सिंगुलर डिजिट जो एंजल नंबर है वो सिर्फ उस शख्स की मखसूस अपनी ज़ात के लिए होगा। अच्छा। वो उसको किसी भी जगह पे यूज़ कर सकता है, वो उसका लकी नंबर भी होगा, उसको रूहानी तौर के ऊपर फ़वाइद ब्लेसिंग्स भी दिलाएगा। वो इवन अपने जो साइन करता है उस साइन में भी हल्का सा किसी जगह पे ऐसा सिंबल ऐड कर सकता है जो कि उस नंबर से रिलेट हो। अच्छा, ये जो लाइफ पाथ नंबर होता है ये डिफरेंट है वैसे? लाइफ पाथ नंबर जो है वो न्यूमरोलॉजी के अंदर एक डिफरेंट सिनेरियो में उस पे फिर कभी जिसमें बात लाइफ करेंगे। पाथ है, जिसमें डेस्टिनी नंबर है, जिसमें आपके ड्राइवर नंबर होता ड्राइवर्स है। नंबर है, उस कंडक्टर नंबर है। आप लोग पसंद करेंगे इस तरह के टॉपिक को तो मैं इंशाल्लाह लाइफ पाथ नंबर पे भी नाज़रीन हाँ उसकी बिल्कुल, वीडियो क्योंकि वो न्यूमरोलॉजी के अंदर आता है, वो एंजल नंबर से टोटली डिफरेंट है। ठीक है। जिसमें आपका ड्राइवर नंबर है, कंडक्टर नंबर है, लाइफ पाथ नंबर है। तो इस तरह की 3-4 नंबर्स के कॉम्बिनेशंस होते हैं कि अगर आपकी पर्सनैलिटी में कोई सा भी एक नंबर कम है, ठीक उस है। नंबर को आप किसी तौर के ऊपर अगर ऐड ऑन कर लें अपने नाम के स्पेलिंग्स को जी जी चेंज करके या उस नंबर को कैरी करना शुरू कर दें, तो आपकी पर्सनैलिटी में जो चीज़ कम होती है वो मुकम्मल हो जाती है। ठीक है। अब आप एंजल नंबर की तरफ दोबारा जी जी आते हैं। प्लीज। एंजल नंबर्स में एक तो पहला नंबर है जो कि सिंगुलर है। ठीक है। जैसे कि हमने बताया कि आप डेट ऑफ बर्थ की एग्जांपल ले लें, उसमें उसको तब तक आप प्लस करते चले जाएं जब तक आपके पास सिंगल डिजिट नंबर नहीं आ जाता। वो आपका इंडिविजुअली तौर के ऊपर पर्सनलाइज्ड एंजल नंबर है ठीक है। कि उस एंजल नंबर को आप अपनी लाइफ में किसी भी जगह पे अगर यूज करेंगे तो वो आपको हमेशा फायदा दिलाएगा। ठीक है। सेकेंडली तौर के ऊपर अब जैसे कि हमने यहाँ पे 1 जनवरी 2025 को हमने इकट्ठा किया,
اور آپ نے یہ دیکھا کہ اس کا جو ڈبل ڈیجٹ تھا وہ بنتا تھا 11. ٹھیک ہے. اگر تو دو ایسے ڈیجٹ آ جائیں جو کہ سیم ہوتے ہیں, جیسے کہ ون اور ون کا کمبینیشن ہے, تو ون اور ون کا کمبینیشن بھی اینجل نمبرز کے انڈر ہی آتا ہے. اچھا. اب اسی طرح کچھ ایسے اینجل نمبرز ہوتے ہیں جو کہ آپ کو چلتے پھرتے بہت زیادہ نظر آتے ہیں, جیسے کہ ٹیٹرا 1, یہ زیادہ نظر آتا ہے 4 مرتبہ 1. ٹھیک ہے. یا ٹیٹرا 4, جیسے کہ 4 دفعہ 4. پھر اس کے بعد ٹیٹرا 2 یعنی کہ 4 مرتبہ 2. اس کے بعد ٹیٹرا 6 یعنی کہ 4 مرتبہ 6. اور ایون کہ 333 یعنی کہ 3 دفعہ 3. اس کے بعد 777 جو کہ 3 مرتبہ 7, جس کو لکی نمبر بھی بولا جاتا ہے. اچھا. تو یہ بیسیکلی اینجل نمبر سے ہی ڈرائیوڈ ہوتی ہوئی ڈیفینیشنز ہیں, جیسے کہ 7 لکی نمبر بولا جاتا ہے. 777 بہت ساری اگر آپ دیکھیں انٹرنیشنل لاٹریز وغیرہ جو ہوتی ہیں, مشینز میں بھی اگر 3 مرتبہ 7 آ جاتا ہے تو آپ کو بے پناہ انعامات اور پیسے مل رہے ہوتے ہیں. تو یہ بیسیکلی کچھ ایسے میتھس ہیں, کچھ ایسی سائنسز ہیں جس کو لوگ اپنی پرسنلائز لائف میں بھی یوز کر رہے ہوتے ہیں, جس کو نمبرز میں بھی یوز کر رہے ہوتے ہیں. اب اینجل نمبر کو استعمال کرنے کے بینیفٹس کیا ہوتے ہیں؟ مین چیز یہ ہے, اینجل نمبر اگر آپ اپنی پرسنالٹی کا یوز کر رہے ہیں تو اس سے آپ کے ہر طرح کی زندگی میں جو کام ہے اس میں آسانی آنا شروع ہو جاتی ہے. اچھا. کیونکہ وہ آپ کا ایک اینجل نمبر ہے, اور اگر اینجل نمبر ہے تو اٹ مینس کہ آپ کو اسپرچولی طور کے اوپر باؤنڈ کرے گا اس کام کے ساتھ. ٹھیک ہے. اسپرچولی طور کے اوپر آپ کو کنیکٹ کرے گا اس کام کے ساتھ. آپ کے کسی بھی کام میں کوئی رکاوٹ, پریشانی, مسئلہ, پرابلم جو ہے وہ نہیں آنے دے گا, اور اگر خدا نخواستہ آتی ہے تو بہت لمبا عرصہ چلے گی نہیں. ٹھیک ہے. وہ چیزیں آپ کے لیے ریزالو ہوتی رہیں گی اگر آپ اپنے اینجل نمبر کو اپنی لائف میں یوز کرتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. آپ کسی گاڑی کا نمبر پلیٹ لے رہے ہیں, آپ اپنے گھر کا نمبر لے رہے ہیں, آفس کا نمبر لے رہے ہیں, ایون آپ کے موبائل نمبر میں بھی کچھ ایسے نمبرز ہوتے ہیں, اگر وہ اینجل نمبرز آپ کی پرسنالٹی کے ساتھ لنکڈ کرتے ہیں تو آپ اگر کوئی ایسا کام یا بزنس کر رہے ہیں جو کہ سیلز مین شپ کا ہے, مارکیٹنگ کا ہے, ای کامرس کا ہے, اور آپ نے ان اسپیسیفک نمبرز کے کمبینیشن کو اپنی لائف میں یوز کیا ہے, تو تب بھی آپ کے کام کے اوپر اس کا امپیکٹ بہت زیادہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے. کہ آپ کو کال زیادہ آئیں گی, میسیجز زیادہ آئیں گی, لوگوں کی کیوریز زیادہ آئیں گی, اور لوگ آپ کو کسی نہ کسی طور کے اوپر پسند کرنے لگیں. یہ ابھی زیادہ آپ بات کر رہے ہیں جو ڈیٹ آف برتھ سے آپ نے اینجل نمبر نکالا ہے اپنا, یہ اس کو بتا رہے ہیں, ڈیٹ آف برتھ اس کے مطابق ہے. اب اس میں ایسا ہوتا ہے کہ کچھ ایسے اینجل نمبر جو کہ میں نے آپ کو بتائے ہیں, جیسے کہ ٹیٹرا 1 ہے, ٹیٹرا 4 ہے, ٹیٹرا 6 ہے, 333 ہے, 777 ہے. یہ وہ اینجل نمبرز ہیں کہ جن کو رینڈملی ہر شخص اپنی زندگی میں کسی نہ کسی پرپس کے لیے یوز کر سکتا ہے. اس کا جیسے کہ 1 نمبر ریپرزینٹ کرتا ہے آپ کی اتھارٹی کو, کمانڈ کو, آپ کی سپیریورٹی کو, آپ کو علیحدہ کرتا ہے باقی سب سے. تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ یونیک نظر آئیں, آپ کی جو بھی بات کی جا رہی ہے اس میں اتھارٹیٹیو چیز ہو, اس میں کمانڈ ہو, آپ کسی سپیریورٹی طور کے اوپر کسی کام میں رہنا چاہتے ہیں کہ لوگ آپ کی بات کو سنیں, پریفر کریں, مانیں, تسلیم کریں, تو پھر آپ کو جو اینجل نمبر یوز کرنا چاہیے وہ ٹیٹرا 1 ہوتا ہے. اچھا. یعنی کہ 4 مرتبہ 1, تاکہ آپ کی بات میں وزن ہو, لوگ آپ کی بات کو سنیں اور آپ کو وہ عزت دینے کے اوپر, آپ کی بات کو سننے کے اوپر مجبور رہیں. ٹھیک ہے. یہ آپ نے جو بتایا اس کو یوز کیسے اور کہاں کرنا ہے؟ یوز اس کو جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ آپ اپنے موبائل نمبر میں کریں, آپ اپنی گاڑی کے نمبر میں کریں, ٹھیک ہے. آپ جو ہے اپنے آفس نمبر کے اوپر کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. آپ لینڈ لائن نمبر کے اوپر کر سکتے ہیں, آپ اپنے گھر کے نمبر میں یوز کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اور اگر آپ ان کسی بھی چیز میں کوئی سینیریو ایسا نہیں ہے کہ جہاں پہ آپ اس کو یوز کر سکیں, تو پھر آپ اس اینجل نمبرز کو لکھ کے اپنے والٹ میں رکھ لیں. اینجل نمبر لکھیں, اپنا نام لکھیں, والدہ کا نام لکھیں, اس کو فولڈ کر کے اپنے والٹ میں یا اپنے پرس میں رکھ لیں, جس کو آپ ہر وقت کیری کر رہے ہیں. ہر وقت جب وہ چیز کیری ہوگی آپ کے ساتھ تو آپ کی پرسنالٹی کے اوپر اس کا امپیکٹ بڑھنا شروع ہو جائے گا. اسی طرح اگر ہم لوگ دیکھیں جیسے کہ 666 کا نمبر ہے, 666 ایسے لوگوں کو یوز کرنا چاہیے جو کہ فیم حاصل کرنا چاہتے ہیں, جو کہ ایسی فیلڈ سے تعلق رکھتے ہیں جو کہ مارکیٹنگ سے ہے, جو کہ انڈسٹری سے ہے, چاہے وہ فلم انڈسٹری ہو, ڈرامہ انڈسٹری ہو, فیشن انڈسٹری ہو, آپ کی آج کل کے جیسے سوشل میڈیا سٹارز بہت زیادہ وافر مقدار میں برسات کی طرح نکل رہے ہیں برسات کے موسم میں, تو بہت سارے وہ لوگ بھی اس نمبر کو یوز کر سکتے ہیں. کیونکہ 6 نمبر کا تعلق ہوتا ہے فیم سے, پاپولیرٹی سے, اور پوری دنیا میں بڑی بڑی جتنی کمپنیز ہیں جن کو سکسیس ملا ہے, جس کو کامیابی ملی ہے, جس کو لوگوں میں فیم ملا ہے, جس کو ترقی ملی ہے, اگر آپ ان سب کا نومیرک نمبر نکالیں گے اور اس نومیرک نمبر کا آپ سنگولر نمبر دیکھیں تو وہ یا تو 6 ہوگا یا پھر وہ 1 ہوگا. تو یہ نمبرز کا امپیکٹ آپ کے کام اور بزنس کے اوپر بہت زیادہ ہوتا ہے. جیسے کہ آپ اگر کوئی کام کر رہے ہیں, کوئی بزنس کر رہے ہیں, آپ اس میں الفابیٹس کو چینج کر کے اسی اینجل نمبر کو بھی یوز کر سکتے ہیں ان کے اندر. ٹھیک ہے. ایون آپ اپنی پرسنالٹی کا جو نام ہے, کچھ آپ دیکھیں لوگوں نے بڑے اپنے یونیک سے اسپیلنگز رکھے ہوتے ہیں, تو obviously انہوں نے تھوڑا سا ورکنگ کی ہوتی ہے اپنے ناموں کے اسپیلنگز کے اوپر.
اور ناموں کے اسپیلنگس کا امپیکٹ بھی آپ کی پرسنالٹی پہ بہت زیادہ ہوتا ہے. ٹھیک تو آپ اپنے ناموں کے اسپیلنگس کو بھی چینج کر کے اپنا یونیک اینجل نمبر اپنے ساتھ اٹیچ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اسی طرح اگر ہم لوگ 777 کی بات کریں تو 777 ایسے لوگوں کو یوز کرنا چاہیے جو کہ اپنی زندگی میں پیسہ حاصل کرنا چاہتے ہیں, جو کہ لاٹری میں اپنی قسمت آزما رہے ہیں, ٹھیک ہے. جو کہ کسی بھی طور کے اوپر چاہتے ہیں کہ اچانک سے زندگی ان کو حیران کر دے, کہ وہ اچانک سے کوئی خوشی ان کو مل جائے. تو ایسے لوگوں کو اپنی زندگی میں 777 کو استعمال کرنا چاہیے. اپنے موبائل میں, اپنے والٹ میں رکھ لیں, یا اپنے نام میں, یا اپنے آفس میں یا گاڑی میں یوز کریں. ٹھیک ہے. تو اس اعتبار سے وہ ان کی زندگی میں سرپرائزز لے کے آئے گا, اور وہ سرپرائزز حیران کن تو ہوں گے ہی, لیکن ساتھ میں وہ اچھے سرپرائزز ہوں گے. یہ نہیں کہ آپ اچانک سے کسی برے سرپرائز کی طرف چلے جائیں. تو مطلب اگر اچھے سرپرائزز آپ اپنی زندگی میں حاصل کرنا چاہتے ہیں تو پھر آپ 777 کو یوز کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اسی طرح آتا ہے 4 نمبر, جو کہ ٹیٹرا 4 ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ اسپرچولی طور کے اوپر ویل کنیکٹڈ رہیں, انہینسڈ رہیں, آپ کا رشتہ اسپرچولی طور کے اوپر بہت زیادہ ویل بینگ کی رہے, اور آپ کی انٹیوشنز بہت اچھی ہوں, جی جی, آپ کو کچھ نہ کچھ الہامی طور کے اوپر چیزیں پتہ لگنا شروع ہو جائیں, تو آپ ٹیٹرا 4 کو یوز کر سکتے ہیں. اپنے نام کے اندر بھی اپنے پاس کیری بھی کر سکتے ہیں, اور آپ اپنے موبائل میں یا اپنے آفس یا گھر میں بھی اس کو رکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اس سے یہ ہوتا ہے کہ اس سے آپ کی انٹیوشنز بہتر ہو جاتی ہیں, آپ کی سکس سینس ایکٹیویٹ ہونا شروع ہوتی ہیں, آپ کو وقت سے پہلے ہونے والے حالات کی انڈیکیشنز ہونا شروع ہوتی ہیں. اچھا. اسی طرح ایسے لوگ جو کہ یہ چاہتے ہیں کہ وہ کوئی ایسا کام کر رہے ہیں جس سے لوگوں کو بلیس کرنا ہو, ٹھیک ہے. جیسے کہ ڈاکٹرز ہیں, روحانی معالج ہیں, علماء کرام ہیں, جی جی, اور قاری صاحبان ہیں, مسجد میں اذان دینے والے مؤذن ہیں, یا ایسے تمام تر لوگ جو کہ این جی او کا کام کرتے ٹھیک ہیں, ہے. لوگوں کی فلاح و بہبود کا کام کرتے ہیں, اور کچھ نہ کچھ ایسا کام کرتے رہتے ہیں جو کہ چیریٹی کی آرگنائزیشن سے لنکڈ اپ ہو. جی, ایسے لوگوں کو اپنے کام میں ترقی کے لیے, عروج کے لیے, فائدہ فیور کے لیے, کہ وہ جو کام کر رہے ہیں وہ صحیح حق تر لوگوں تک پہنچ جائے, اور اس میں مسائل کم ہو, پرابلمس کم ہو, اور ان کی زندگی میں کامیابی زیادہ ٹھیک رہے. ہے. ایسے لوگوں کو جو اینجل نمبر یوز کرنا چاہیے وہ پھر ہوتا ہے 333. 333 کا جو تعلق ہے یہ ہے اسپرچولیٹی کے ساتھ, ٹھیک ہے. مذہب کے ساتھ, گیونگ کے ساتھ, چیریٹی کے ساتھ. اور ایون اگر آپ خود بھی چاہتے ہیں کہ آپ کی زندگی میں تھوڑی سی روحانیت آ جائے, آپ کی اسپرچولیٹی بڑھ جائے, جیسے کہ میں نے بتایا کہ علماء کرام کو استعمال کرنا چاہیے, ایسے لوگوں کو یوز کرنا چاہیے جو کہ مدارس کا کام کرتے ہیں, تدریس کا کام کرتے ہیں, سکھانے کا کام کرتے ہیں, ایسے لوگ جو کہ روحانی طور کے اوپر معالج ہیں, لوگوں کو اسپرچولی طور کے اوپر ویل بینگ کی طرف لاتے ہیں. ٹھیک ہے. ایسے لوگوں کو 333 کو یوز کرتے رہنا چاہیے, اپنے یہاں کیری کرنا چاہیے. اس سے یہ ہوگا کہ آپ کی اپنی جو اسپرچولیٹی ہے وہ بہت زیادہ بلیسڈ ہوگی, ٹھیک ہے. آپ کا اپنا اورا جو ہے وہ بہت زیادہ انہینسڈ ہوگا, انلائٹن ہوگا, جس وجہ سے آپ لوگوں کو جب کوئی چیز بیان کریں گے تو ان کے دلوں کے اوپر اثر کرے گی, اور لوگ آپ کی بات کو سننے اور متوجہ اور اس کو امپلیمنٹ کریں گے اپنی زندگیوں میں. تو اینجل نمبرز ہماری زندگی میں بے شمار طرح سے فوائد اور بلیسنگز لاتے ہیں. لیکن ایک عام بندے کے لیے, کہ عام بندہ اگر یہ جاننا چاہے کہ اس کا اپنا اینجل نمبر کیا ہے, اس کا طریقہ میں نے آپ کو سٹارٹنگ میں بتایا کہ وہ اپنی ڈیٹ آف برتھ لکھے, اور اس ڈیٹ آف برتھ کو آپس میں پلس کرتا چلا ٹھیک جائے, ہے. اور پلس تب تک کرنا ہے جب تک وہ سنگل ڈیجٹ میں نہیں آ جاتا. جو ٹھیک ہے. سنگل ڈیجٹ میں آئے گا وہ اس کا اپنا اینجل نمبر ہے, اور اس اینجل نمبر کو وہ اپنی کسی بھی جگہ کے اوپر یوز کر سکتا ہے. وہ ہمیشہ اس کو اسپرچولی طور کے اوپر ویل بینگ کی طرف رکھے گا, اور اس کو فائدے کی طرف لے کے جائے گا. ٹھیک ہے. تو یہ 2 سے 3 طرح کی ٹیکنیکس ہوتی ہیں اینجل نمبر کے لیے. نہیں, تب تک میرا کوشچن ہے کہ تب تک پلس کرنے سے کیا مراد ہے؟ اب اس نے اپنے پلس کر دی ہیں, دیکھیں جو میں نے آپ کو بتایا نہیں, وہ کہ سنگل ڈیجٹ مثال کے طور پہ اس کا ایک آ گیا, ایک آ گیا, مطلب اگر 2 آ گئے, مطلب ڈوئل آ گیا, 11 آ گئے مثال کے طور پہ, 11 کو آپس میں پلس کر کے سنگل لے کے آنا, اچھا پھر, یعنی کہ سنگولر ڈیجٹ میں لے کے آنا ہے آپ نے اپنی ڈیٹ آف برتھ کے نمبر کو. ٹھیک ہے. جیسے کہ فار ایگزامپل اگر کسی نے اپنی ڈیٹ آف برتھ کو پلس کرتا چلا گیا اور اس کا نمبر جو ہے وہ 32 آ گیا, ٹھیک ہے, تو اس کو 3 اور 2 کو بھی آپس میں پلس کر کے 5 لے کے آنا. اب کسی کا نمبر جو ہے وہ 66 آ گیا, تو اس کو 66 کو اکٹھا کرنا ہے, 6 اور 6 کو اکٹھا کرے گا 12 آئے گا, 2 اور 1 کو اکٹھا کرے گا تو 3 آئے گا. ٹھیک ہے. یعنی کہ تب تک آپ نے اپنی ڈیٹس کو پلس کرتے رہنا جب تک آپ کے پاس سنگل ڈیجٹ نہ آ جائے. جو سنگل ڈیجٹ آپ کے پاس آئے گا وہ آپ کا اینجل نمبر ہوگا, اور وہ آپ کا پرسنلائزڈ اپنے ہی ذات کے لیے اینجل نمبر ہوگا. وہ جنرلائزڈ اینجل نمبرز نہیں ہوں گے, وہ آپ کی اپنی انڈیویجول پرسنل کے لیے ہوں گے. وہ آپ کو فائدہ دیں گے, وہ کسی اور کو بلس یا فائدہ نہیں دے سکتے. آپ بتا رہے تھے کہ ویسے مطلب اینجل نمبر سے آپ مختلف کاموں کے لیے اس کو یوز کر سکتے ہیں, اسپرچولیٹی کے لیے, اگر کسی کے لیے آپ یوز کرنا چاہیں, کسی کے لیے, جیسے کہ آپ یہ چاہتے ہیں کہ کوئی شخص آپ کی طرف متوجہ ہو, یا کوئی کہتا ہے یار میرا یہ کام نہیں ہو رہا, میں بڑا پریشان ہوں یار, یہ کوئی حل کروا, پھر اس کا یہ ہے کہ آپ اس کی پرسنالٹی کا اینجل نمبر نکالیں. ٹھیک ہے. جیسے کہ آپ اس کی ڈیٹ آف برتھ پوچھیں, اس کی ڈیٹ آف برتھ اور اس کا نام پوچھیں, اور ڈیٹ آف برتھ اور نام کے دونوں کے نمبرز نکال لیں.
डेट ऑफ बर्थ का नंबर तो आप सिंपली तौर के ऊपर उसको प्लस करके ठीक निकालेंगे, है। वो उसका बनेगा एंजल नंबर। अच्छा। उसके बाद आप उसके नाम का नंबर निकालें, और नाम के नंबर के लिए आपको जो फॉर्मूला अप्लाई करना है उसको आपने अप्लाई करना है चेल्डियन थ्योरम के अकॉर्डिंगली। एक चार्ट आता है जो कि आप गूगल करेंगे आपको मिल जाएगा, न्यूमरोलॉजी का। अच्छा। 1 से लेकर 9 तक हमारे नंबर होते हैं, और हमारी जो अल्फ़ाबेट्स है इंग्लिश के ABCD, ये जितने भी अल्फ़ाबेट्स हैं वो कनेक्टेड हैं 9 नंबर्स के साथ। जैसे कि A का पहला नंबर है, B का दूसरा है, C का तीसरा है, D ठीक का है। 4 है। इसी तरह 9 के बाद जाके दोबारा से फिर सर्कल नीचे से शुरू होता है। ये जो नंबर आते हैं ये आ जाता है चेल्डियन चार्ट के मुताबिक। ठीक है। उसके मुताबिक आपने शख्स का नाम निकाल लेना है। ठीक है। एक आ गया आपके पास उसका एंजल नंबर जो कि डेट ऑफ बर्थ के मुताबिक होगा। एक आपके पास उसकी पर्सनैलिटी का नंबर आ जाएगा जो कि उसकी अपनी ज़ात और पर्सनैलिटी को रिलेट करेगा। ठीक है। तो आपने ये देखना है कि आपस में जो एंजल नंबर और उसकी पर्सनैलिटी का नंबर है, वो आपस में किसी तौर के ऊपर वो तज़ाद में तो नहीं है, ठीक है। वो आपस में मिक्स होने चाहिए। अगर तो वो दोनों फेवरेबल नंबर हैं, वो फिक्स्ड हैं, आपस में एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं, फिर तो उस शख्स का काम हो जाएगा। लेकिन अगर वो आपस में किसी तौर के ऊपर अपोज हैं और एक दूसरे को सपोर्ट नहीं कर रहे, तो फिर आप उसकी डेट ऑफ बर्थ तो चेंज नहीं कर सकते, एंजल नंबर तो उसका वही रहेगा। ठीक है। लेकिन आप उसके नाम के स्पेलिंग्स थोड़े से चेंज कर सकते हैं। अच्छा। जैसे कि फॉर एग्जांपल कोई शख्स है, उसका नाम है उस्मान, और वो अपना नाम ओ से लिख रहा है, ठीक है। तो आप उसका ओ से जब नाम लिखेंगे तो उसका नंबर डिफरेंट आएगा, लेकिन आप ओ की बजाय यू ऐड कर देंगे तो उसका नंबर डिफरेंट आएगा। ठीक है। इसी तरह जैसे कि मेरा अपना नाम है मुसव्वर, तो आप इसको 4 से 5 तरह से डिफरेंट लिख सकते हैं। बिल्कुल, बिल्कुल। आप सिंगल एस के साथ लिख सकते हैं, डबल एस के साथ लिख सकते हैं, आप डब्ल्यू के ए साथ की लिख सकते हैं, जगह आई वी के ऐड कर साथ लिख सकते हैं, डब्ल्यू की जगह वी ऐड कर सकते हैं। तो ये एग्जांपल्स हैं कि आपने जब नाम को चेंज करना है तो इससे आप थोड़ा सा वेरिएशन कर सकते हैं। बिल्कुल ठीक है। तो इसमें थोड़ी मेहनत ज़रूर लगती है, लेकिन ये होता है कि अगर आप किसी को फ़ायदा पहुँचाना चाहते हैं, तो फिर मेहनत के बगैर तो फ़ायदा नहीं होगा। तो बिल्कुल मेहनत ऐसे। तो आपको करनी पड़ेगी। ठीक है, बहुत शुक्रिया ज़ंजानी साहब, आपने Players अपना fine. कीमती वक़्त दिया। नाज़रीन, सैयद मुसव्वर ज़ंजानी साहब की आपने गुफ्तगू सुनी, बड़ा ही इम्पोर्टेंट टॉपिक था, मुझे तो बहुत मज़ा आया इस टॉपिक से, क्योंकि आप लोगों की लाइफ में काम में आसानियों के लिए एक ये वीडियो थी। मतलब एंजल नंबर आप लोग कैसे निकाल सकते हैं, स्टार्ट में ही उन्होंने बता दिया कि कैसे कैलकुलेट करना है एंजल नंबर, और एंजल नंबर अपना आप डेट ऑफ बर्थ से भी एक निकाल सकते हैं, और डिफरेंट एंजल नंबर ऐसे भी बताएं जो डिफरेंट पर्पस के लिए, डिफरेंट कामों के लिए आप लोग यूज़ कर सकते हैं। अपनी ज़िंदगी में आसानियाँ पैदा करिए। उम्मीद करता हूँ वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। कमेंट में आप लोगों ने फीडबैक ज़रूर देना है। ज़ंजानी टीवी, आप इनका चैनल अपना विजिट कर सकते हैं, वहाँ पे डेली हॉरोस्कोप के बारे में बताया जाता है, तमाम ज़ोडिक साइन के बारे में। वो चैनल ज़रूर विजिट कीजिए, और ज़ंजानी साहब का अपना नंबर पर स्क्रीन पर शेयर होता है। अगर आप लोग पर्सनल जायचा बनवाना चाहते हैं ज़रूर कॉन्टैक्ट करें। नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ फिर मुलाकात होगी आप लोगों से, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।